بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب لائق سب تكريم السامعين المكرم اللہ عز و جلال ہم سب کے خالق و مالک اور رازق ہیں اور موفق ہیں اس کا احسان ہے وہ جس کو پسند کر لے اسے پھر نیکیوں کی توفیق سے بھی نواز دے یہ ایک راز ہے جس کو سر ربانی کہہ سکتے ہیں کہ دنیا کے اندر قابل سے قابل انسان ذہین سے ذہین انسان اگر اللہ تعالیٰ کی توفیق اس کے ساتھ نہ ہو تو وہ کوئی کام نہیں کر سکتا اس کی صلاحیتیں معطل ہو کے رہ جاتی ہیں جب تک اللہ کی توفیق نہ ہو اس کو ایک نہیں دسیوں اگر مواقع بھی ملے اگر اللہ کی توفیق نہ ہو وہ مواقع ضائع ہو جاتے ہیں لیکن وہ کچھ نہیں کر سکتا دنیا جہان کے تجربات جمع کر چکا ہو اللہ کی توفیق نہ ہو تو یہ تجربات بھی کام نہیں آتے اس لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر کی بات کو جو پیش کیا ہے پیغمبر یہ اپنی قوم کو کہہ رہے ہیں ان اريد الا الاصلاح ما استطعت میری تو جتنی طاقت ہے میں تو اصلاح کی کوشش کروں گا لیکن یہ کوشش بھی کامیاب کب ہوگی وما توفیقی الا باللہ جب تک اللہ کی توفیق نہیں ہوگی کوشش بھی کامیاب نہیں ہو سکتی تو آج میں آپ کے سامنے صرف تین باتیں رکھوں گا توفیق کس کو کہتے ہیں اللہ عز و جلال جس کو توفیق سے نوازتے ہیں اس کی نشانی کیا ہے اور تیسری بات کون سے ایسے اعمال ہیں اگر انسان کے اندر آ جائیں تو توفیق سے محروم کر دیا جاتا ہے توفیق کس کو کہتے ہیں علماء امت کا کہنا ہے التوفیق هو اعانۃ خاصہ من اللہ سبحانہ وتعالی للعبد اللہ تعالیٰ کی خصوصی عنایت جس بندے کے نصیب میں آ جائے وہ عنا
عنایت، وہ فضل، وہ اللہ کا کرم اسے جب نصیب ہوتا ہے تو اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ یضعف اثر النفس والشیطان، وہاں پھر شیطان کے اثرات کمزور ہو جاتے ہیں. اور قوت کس چیز میں آتی ہے؟ وَتَقْوَى الرَّغْبَةُ فِي الطَّاعَةِ، اس عنایت اور کرم اور فضل کی وجہ سے اطاعت میں اللہ رغبت کی قوت دل میں پیدا کر دیتے. بعض علماء کا یہ کہنا ہے، توفیق کا معنی یہ ہے، اَيُّهَيِّئَ لَهُ أَسْبَابَ مَا يُرْضِي اللَّهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى وَمَا يُوَافِقُ مَا أَرَادَ اللَّهُ مِنْ عَبْدِهِ. توفیق کا معنی یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی خود سے ہی اس کے لیے وہ راستے، وہ اسباب آسان بھی کر دیتے ہیں، مہیا بھی کر دیتے ہیں، جن راستوں پہ چل کے، جن اسباب کے ذریعے اللہ راضی ہوتا ہے. اور ساتھ ہی علماء امت کا کہنا ہے کہ جب اللہ عز و جلال اسے اسباب مہیا کرتے ہیں تو اس کے قول، اس کی سوچ، اس کے نظریات، اس کے اعمال کو شریعت کے موافق بنا دیتے ہیں، جس وجہ سے اللہ راضی ہو جاتا ہے. المراقبۃ الالہیہ، اللہ کی نگرانی میں انسان چلا جاتا ہے، سوچتا بھی ہے تو عمدہ، بولتا بھی ہے تو عمدہ، عمل بھی کرتا ہے تو عمدہ. ہاتھ بھی اللہ کی نگرانی میں برائی کی طرف نہیں اٹھتے، جب بھی اٹھے خیر کے لیے اٹھے. قدم بھی اللہ کی نگرانی میں برائی کے لیے نہیں اٹھتے، اٹھتے وقت سوچتا انسان نیکی ہے کہ قدم اٹھنے چاہیے، برائی ہے کبھی نہیں اٹھیں گے. یہی وہ راز مفسرین اور محدثین نے لکھا ہے. بڑی باریک پنڈلیاں تھیں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی، جب وہ اپنے استاد کے لیے مسواک اتارنے کے لیے درخت پہ چڑھے، باریک باریک پنڈلیاں، ہوا آئی حرکت کرنے لگی تو صحابہ مسکرا دیے. پوچھا بھی نہ تضحک، ہو آپ کیوں مسکرا رہے ہو؟ او من دقت ساقی، کیا باریک پنڈلیوں کو دیکھ کے مسکرا رہے ہو؟ والذی نفسی بیدی انہما اثقل فی المیزان من جبل احد، اللہ کی قسم ان پنڈلیوں کا جب قیامت کے دن وزن ہوگا، یہ احد پہاڑ سے بھی وزنی ہوگی. وہاں اس حدیث کی شرح لکھنے والے کیا لکھتے ہیں؟ ما ساقاہ الى حرام، اس لیے یہ پنڈلیاں وزنی ہوگی کہ ان پنڈلیوں نے کبھی بھی عبداللہ ابن مسعود کو کھینچ کے برائی کی طرف لے کر نہیں گئی، قدم اٹھتے نہیں، کیونکہ اللہ کی طرف سے توفیق مل گئی. بعض علماء کا کہنا ہے توفیق سے محرومی یہ ہے کہ انسان اللہ عزوجلال کی عنایت سے نکل آئے اور اللہ انسان کو اس کے سپرد کر دے. انسان کی کوئی ہے طاقت کہ وہ اپنے آپ کو سنبھال سکے؟ اس کی تو کوئی طاقت نہیں. کبھی کبھی وہ حدیث انسان پڑھے تو سوچتا ہے پتہ نہیں اس کا کیا معنی ہے.
ولا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین، اللہ ایک آنکھ جھپکنے جتنا وقت بھی مجھے میرے حوالے نہ کرنا، اللہ اپنے حوالے رکھنا۔ اب اس کا مفہوم عام بندے کو سمجھ نہیں آئے گا، اس دن سمجھ آئے گا اگر اس کی فلائٹ ہو اور اس نے ٹکٹ نکالی ہو، وہاں لکھا ہو کہ یہ 10 بجے فلائٹ ہے اور لکھا ہو AM، تو وہ کہے ابھی رات کو فلائٹ ہے، آرام سے کام کرتے ہیں۔ جب وہ ٹھیک 10 بجے سے 3 گھنٹے پہلے ایئرپورٹ پہ پہنچے، 7 بجے شام کو ملا کے کہیں جناب خیریت ہے، کیسے آنا ہوا، فلائٹ 10 صبح کی جا چکی ہے۔ وہاں ایک لمحہ غلطی ہوئی کہ AM ہے یا PM، چیک نہیں کیا۔ پھر اس کو اندازہ ہوگا کہ اب میرا ویزا بھی ضائع ہوا اور کیا کچھ ہوا۔ انسان اللہ کے حوالے رہے تو تبھی اس کا کچھ بنتا ہے، اپنے حوالے ہو یہ زندگی کے کسی بھی کام میں کامیاب نہیں ہو سکتا۔ کون ہے خوش نصیب، کیا ہے نشانی جس سے پتا چلے کہ یہ شخص موفق ہے، اللہ نے اسے توفیق دی ہوئی ہے، اللہ نے اسے اپنی مراقبت عطا کر دی ہے، یہ اللہ رب العالمین کی نگرانی میں چلا گیا، سرپرستی میں چلا گیا، اس کی حفاظت اللہ تعالی خود کر رہے ہیں۔ ایک ہے معیت، اللہ کا ساتھ ہونا، معیت عامہ، اللہ کا علم ہر بندے کے ساتھ، اللہ کی قدرت ہر جگہ ہے۔ ایک ہے معیت خاصہ، اللہ کی خصوصی مدد اس بندے کو ہے، یہ ہر بندے کو نہیں ملتی۔ لیکن کس کو ملتی ہے؟ میں اس کی 6 نشانیاں آپ کے سامنے رکھوں گا، اور 6 نشانیاں جن کو توفیق نہیں ملتی۔ وہ لوگ جن کو توفیق ملتی ہے، ان میں سے پہلی نشانی جس کے اندر اخلاص آ جائے، مخلص انسان کو اللہ توفیق سے نواز دیتے۔ سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ، عون ابن عبداللہ بیان کرتے ہیں، فواتح التقوى، حسن النية وخواتمها التوفيق، جس کی زندگی کی اعمال کی بنیاد اخلاص سے ہو، اس کام کی انتہا توفیق سے ہوتی ہے۔ جس بندے کی زندگی کے ہر عمل میں خوبصورت نیت ہوگی، اس نے کام کو شروع کیا، اس نے کوئی گفتگو کی، وہ گفتگو ختم ہونے سے پہلے اور یہ کام مکمل ہونے سے پہلے وہ اللہ کی توفیق کی نعمت سے نوازا جائے گا۔ یہی وجہ ہے فضیل ابن عیاض رحمہ اللہ، ان کے بیٹے نے سوال کیا، بجانے کا راز تو بتائیے، یہ جو صحابہ ہوتے ہیں، تابعین ہوتے ہیں، تبع تابعین، ان کی زبان سے نکلی باتیں میٹھی کیوں زیادہ ہوتی ہیں؟ باتیں تو ہم بھی کرتے ہیں۔ کہتے ہیں یا بنی اتدری بما حل، جانتے ہو وہ باتیں مٹھاس والی کیوں ہوئی؟ کہتے ہیں اس لیے تو ابا جان پوچھا۔ باپ نے جواب دیا لِأَنَّهُمْ أَرَادُوا وَجْهَ اللَّهِ، ان کے ایک ایک لفظ میں اخلاص ہوتا تھا، جس وجہ سے ایک ایک لفظ دل میں اترتا اور حلاوت و مٹھاس بنا ہوتا۔ توفیق اللہ کی چاہیے، اخلاص اپنے اندر پیدا کرو۔
چھوٹی سی نشانی یحییٰ بن معاذ نے بیان کی، اس کی وضاحت کے لیے کتاب بھی لکھی جائے تو وہ بھی کم ہے. متى صار مخلصا، انسان مخلص ہوتا کب ہے؟ تو یحییٰ بن معاذ نے کہا، اذا صار خلقه كخلق الرضيع. آپ میں سے کون ہے جس کو اللہ نے اولاد کی نعمت سے نوازا اور اس بچے کی عمر 2 سال سے کم ہے؟ کیوں یہاں بیٹھے ہیں تشریف فرمائیں. اس کا صحیح معنی یہ 3 بتا سکتے ہیں. مخلص وہ ہوتا ہے جب اس کا اخلاق دودھ پینے والے بچے کی طرح ہو جائے، 1.5 سالہ، 1 سالہ، 2.5 سال اس کی عمر ہے، باپ کو دیکھ کے کتنا خوش ہوتا ہے، ماں کو دیکھ کے کتنا خوش ہوتا ہے، مسکراتا ہے. آپ اس سے کوئی لاڈ پیار کی بات کرتے ہیں، اللہ کے رسول بھی کیا کرتے تھے، وہ کس طرح اچھلتا ہے. جس وقت آپ اس کو کھلا رہے ہوں اور آپ کہیں کہ میرا بیٹا بہت اچھا ہے، اسمائل پاس کرتا ہے، وہ اچھلتا ہے. آپ اسی لمحے یہ بھی کہہ کے دیکھیں میرا بیٹا بہت گندا ہے، پھر بھی وہ ہنسے گا کہ نہیں ہنسے گا؟ کہ اسے کچھ سمجھ نہیں کیا کہا، اسے صرف یہ سمجھے میرے باپ اور میری ماں نے پکڑا ہے مجھے اور میرے ساتھ کھیل رہے ہیں، یہی سمجھے گا نا. مخلص یہ ہوتا ہے کوئی اس کی تعریف کرے، کوئی اس کی مذمت کرے، اسے پرواہ ہی نہیں ہوتی. پرواہ کیوں نہیں ہوتی؟ وہ اللہ کے لیے کر رہا ہوتا ہے، کرتے رہیں جنہوں نے تعریف، لوگ تعریفیں کرتے ہوتے ہیں، کرتے رہیں مذمت، لوگ برائیاں کرتے ہوتے ہیں. اللہ کے رسول کے بارے میں بھی لوگ تو بولتے رہے، پوری دنیا کا تقویٰ ایک طرف، محمد مصطفیٰ کا تقویٰ ایک طرف، جب وہ ہستی نہیں بچی تو کوئی نہیں بچ سکتا. اس لیے اخلاص جس کے اندر ہو اللہ اسے توفیق خاص سے نواز دیتے. دوسری علامت، توفیق اللہ اس کو عطا کرتے ہیں جس کو کسی نیک عمل پہ لگا دیتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا اراد اللہ بعبد خیرا. اللہ ذو الجلال جب کسی کو توفیق سے نوازنا چاہتے ہیں، استعملہ، اسے استعمال کرتے ہیں، بندے کو استعمال کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیف استعملہ، اللہ بندے کو استعمال کرتے ہیں، وہ کیسے؟ جواب ملا، یوفقہ لعمل صالح. ایک ہی خاندان ہے، ایک ہی گھر ہے، معاشرہ بھی ایک ہے، رواج رسم اسی معاشرے کے اندر موجود ہے، لیکن اللہ کسی ایک کو چن لیتے ہیں، توفیق سے نوازتے ہیں، وہ صرف نیک عمل کرتا ہے، باقی لوگ برائیاں کر رہے ہوتے ہیں. اللہ جس کو نیکی پہ لگا دے، دل میں تڑپ پیدا کر دے، شوق اس کے اندر آ جائے، اس کے اندر خواہش اور تمنا پیدا کر دے کہ میں نے نیکی کا کام کرنا ہے، یہ اس کی توفیق کی نشانی ہے. اس لیے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے، اللہ کسی کے ہاتھ پہ کوئی خیر رکھ دے، یہ اللہ کی پسند کی علامت ہے کہ اللہ نے اسے اصل میں چن لیا ہے. ہر بندے کے ہاتھ پہ خیر تو نہیں رکھی ہوتی. تو اخلاص کے بعد اللہ کسی کے دل میں اس طرح کی تڑپ پیدا کر دے. آپ نے دیکھا ہوگا بعض بچے ماشاءاللہ ماشاءاللہ بچپن سے ہی باپ گھر بھی ہوتا ہے، وہ نماز با جماعت ہی پڑھتے ہیں، بعض لوگ زیادہ پڑھے نہیں ہوتے ہیں.
لیکن مجال ہے کہ انہوں نے کبھی گالی دی ہو، مجال ہے کہ انہوں نے کبھی جھگڑنے کو پسند کیا ہو، یہ ہے لوگ جن کو اللہ نے پسند کر لیا. تیسری نشانی، اگر توفیق چاہیے اللہ تعالی کی تو پھر دین کی صحیح سمجھ اللہ دے دیتے ہیں. مَن يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهُ فِي الدِّينِ. اللہ جل جلال جب کسی کے ساتھ خیر اور بھلائی کا ارادہ کرتے ہیں تو اسے دین کی گہری سمجھ عطا کر دیتے ہیں. گہری سمجھ سے کیا مراد ہے؟ الفاظ کے معنی تو بندہ یاد کر ہی لیتا ہے نا، الفاظ کے معنی تو سمجھ آ ہی جاتے ہیں نا، ان معنی کے مطابق زندگی کے زاویے درست کرنا یہ گہری فہم کے بغیر کیسے ہو؟ یہ سمجھ تو آ گیا ہے کہ یہ لفظ ہے قرآن کے، اس کا معنی ہے، لیکن صحیح سمجھ کیا ہے؟ سمجھ آنے کے بعد اس کا رنگ انسان پہ نظر آئے. اللہ تعالیٰ یہ رنگ ہر ایک کو نصیب فرمائے. توفیق کی ایک چوتھی علامت بھی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ جسے عطا کر دیں وہ کیا ہے؟ جس کو حلال لقمہ نصیب ہو جائے، اللہ حرام سے بچا لے، تو وہ موفق انسان ہوتا ہے. کیسا حلال؟ سعد رضی اللہ تعالیٰ نے تمنا کا اظہار کیا، دعا کر دیجئے میری دعا رد نہ ہوا کرے. آپ نے دعا تو نہ بتائی، دوا بتا دی. دعا تو اس صحابی کے لیے ہوتی، آپ نے دوا بتا دی کہ امت کا ہر فرد اس کو استعمال کر سکتا. اطعم من طعمک تکن مستجاب الدعوات. کھانا اپنا حلال کر لو، جو بولو گے اللہ قبول کر لے، اللہ تعالیٰ اسے قبول کر لے. ایک پانچویں نشانی بھی ہے، اگر کسی کو اللہ عز و جلال نے توفیق سے نوازنا ہو تو پانچویں نشانی اس کی یہ ہے کہ اللہ ذوالجلال اس انسان کو زندگی میں ایسے انسان سے تعلق جوڑ دیتے ہیں جس انسان کو اللہ نے توفیق سے نوازا ہوتا ہے. عالم ربانی، نیک اور صالح انسان، ایسی مجالس. صحابی مدینے آئے اور آ کے کہتے ہیں اللہم وفقنی جلیسا صالحا، اللہ مجھے نیک دوست کی توفیق عطا فرما. دعا یہ کرتے ہیں. ابھی اتنی بات کر ہی رہے تھے تو سامنے صحابی آ گئے، کہتے ہیں السلام علیکم، آپ نے کس سے ملنا ہے؟ کہاں ملنا تو کسی سے کیا ہے، آپ پہلے اپنا تعارف کروائیے. تعارف کروایا، کہا میری دعا پوری ہو گئی، میں دعا یہ مانگ رہا تھا کہ نیک مجھے مل جائے تو اللہ عزوجلال نے مجھے نیک ساتھی عطا کر دیا. ایک چھٹی نشانی بھی ہے جس سے انسان اللہ عزوجلال کی توفیق سے نوازا جاتا ہے، وہ نشانی کیا ہے؟ مسجد میں بیٹھے ہیں، ساری نماز پڑھ رہے ہیں، کوئی نہیں پڑھے گا لوگ کہیں گے اوے کیا کر رہے ہو مسجد میں، نماز کیوں نہیں پڑھ رہے؟ مزہ اس نماز میں ہے، اللہ کی توفیق وہاں سے ملتی ہے. وَمَنْ أَرَادَ تَعْجِيلَ النِّعَمْ فَلْيُكْسِرْ مِنْ مُنَاجَاتِ الْخَلْوَةِ. اگر یہ توفیق اور اس جیسی نعمتیں لینا چاہتے ہو جب اکیلے ہو، کوئی نہ دیکھ رہا ہو، تو ہاتھ اٹھا لیا کرو. اس وقت ہاتھ اٹھا کے رب سے توفیق مانگ لیا کرو، وہ ہاتھ کبھی خالی واپس نہیں آئے.
اللہ تعالیٰ یہ خلوت کے اوقات کو پاکیزہ بنانے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. جس کی خلوت پاک ہے اس جیسا کوئی پاک نہیں. اذا اصلح الرجل سریرته اصلح اللہ علانیته. جس بندے نے اپنی خلوتوں کو پاک کر لیا ہے اللہ جلال اس کی جلوتوں کو پاک بھی بناتے ہیں اور اللہ اس کی اصلاح بھی فرماتے ہیں. اس لیے اگر توفیق چاہیے تو چھٹا طریقہ یہ ہے, جب اکیلے بیٹھے ہوں کوئی نہیں ہے, ہاتھ اٹھا کے دعا کر دیا کریں. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی توفیق سے نواز دیں. کون سے ایسے بد نصیب ہیں جن کو توفیق نہیں ملتی؟ شقیق بن ابراہیم بیان کرتے ہیں, اغلق باب التوفیق عن الخلق من ستة اشیاء. چھ چیزوں کی وجہ سے توفیق کے دروازے بند ہو جاتے ہیں. نمبر ایک, اشتغالهم بالنعمة عن شکرها. جس کو اللہ عز و جلال نے کوئی نعمت دی ہے, نعمت دین کی بھی ہے, نعمت اولاد کی بھی ہے, منصب عہدہ ہے, مال ہے, حسن ہے, کوئی نعمت ہے, اس نعمت میں تو لگا ہوا ہے, اس کے شکر کی اسے فکر ہی نہیں ہے کہ میں نے شکر بھی ادا کرنا ہے. یہ توفیق سے محروم ہو جاتا ہے. اس لیے حسن بصری رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے, جب کسی نے پوچھا کہ قیامت کو سب سے زیادہ کون روئے گا, چیخے گا, چلائے گا, تو انہوں نے جواب دیا, وہ شخص جس کو اللہ نے نعمتیں تو دی فاستخدمها في معصية الله, لیکن وہ نعمت کو اللہ کی نافرمانی میں لگا دے گا. منصب تھا, رشوت, ڈاکے, چوری, فراڈ, دھوکے میں لگا دیا. حسن تھا, برائی میں لگا دیا. علم تھا, لوگوں کو دھوکہ دینے, غلط بیانی میں اس علم کو لگا دیا. جب وہ شکر کرتا ہے تو اللہ جلال اس کو توفیق سے نوازتے ہیں. شکر نہیں کرتا یہ شخص توفیق سے محروم ہو جاتا. دوسرا سبب جس سے انسان توفیق سے محروم رہتا ہے, رغبتهم بالعلم وتركهم العمل. یہ تو چاہتا علم آئے, ڈگری آئے, اے لیول, او لیول, بیچلر ہو رہا ہے, ایف اے ہو رہا ہے, ماسٹر ہو رہا ہے, پی ایچ ڈی تک پہنچ رہا ہے, عمل نہیں کرنا. رغبت بڑی ہے کہ علم آئے, ہائی سے ہائی ڈگری ہو, نماز بس ٹائم نہیں ہے. تو علم کا کیا فائدہ ہو؟ علم تو انسان کے اندر روشنی پیدا کرتا ہے. یہ 20 سال لگانے کا کیا فائدہ ہو؟ اس سے تو انسان اللہ کے قریب ہوتا ہے. اس پڑھنے کا کیا فائدہ ہوا؟ پھر توفیق سے محروم ہوتا ہے جس کے اندر سیکھنے کی تڑپ تو ہو, عمل کی تڑپ نہ ہو. حتف العلم بالعمل وإن أجابه إلا ارتحل. کہنے والا کہتا ہے کہ علم عمل کو کال کرتا ہے. آگے ہو انسان کے اندر, وہ کہتا ہے نہیں, علم بھی چلا جاتا. اگر وہ کہتا ہے عمل آگے ہو تو علم کہتا ہے میں بھی آ رہا ہوں. پھر علم اور عمل اکٹھے انسان میں رہتے. عمل نہ آئے تو علم آیا بھی رخصت ہو جاتا ہے. ایک تیسری نشانی جس سے انسان توفیق سے محروم رہتا ہے, المسارعۃ الى الذنب وتاخیر التوبہ. گناہ میں تو جلدی کرتا ہے
توبہ کے بارے میں کہتا ہے چلو کر ہی لیں گے. اس کی ادنا سی میں ایک مثال دے کے سمجھانا چاہوں گا. گناہ یہ ہے کہ نماز نہیں پڑھتا, توبہ لیٹ کرتا, کیا کہتا ہے پڑھ ہی لیں گے, کہاں سے توفیق آئے گی. جھوٹ پہ اپنی زندگی لگا رکھی ہے, جھوٹ تو بول رہا ہے رکتا ہی نہیں ہے, جب جی چاہے بول دیا. صداقت کے بارے میں چلو ابھی بڑی زندگی پڑی ہے سچ بول لے. چلتی پھرتی مثال بھی چیک کیجئے, گناہ میں جلدی ہے توبہ میں تاخیر. گناہ کیا ہے؟ روزانہ نبی کی پیاری سنت کو کاٹتا ہے, شیو کرتا ہے. توبہ چلو حج کر کے رکھ لوں گا, بتایا آپ حج کریں گے؟ چلو ابھی تو میں جوان ہوں بڑھاپے میں رکھ لوں گا, پتا ہے تم بڑھاپے تک پہنچو گے. اور کچھ لوگ زیادہ ہی بیچارے مسکین ہوتے ہیں, کہتے ہیں شادی کے بعد رکھ لوں گا. تو کیا خیال ہے جن کی داڑھی ہوتی ہے وہ ساری زندگی کنوارے رہتے؟ نہیں, بلکہ اللہ نے ان کو ایک ایک دو دو تین تین چار چار دی ہوتی ہیں. گناہ میں تو جلدی ہے, ہر روز ہر روز تاخیر التوبہ, لیکن توبہ میں تاخیر ہے. ایسے لوگ اللہ کی توفیق سے محروم ہو جاتے ہیں. چوتھی نشانی الاغترار بصحبۃ الصالحین وترک الاقتداء بافعالہم. یہ بڑی عجیب نشانی آ گئی. بعض لوگوں کو دھوکہ ہو جاتا ہے, میرے فلاں بھی نیک آدمی سے تعلق ہے, فلاں بھی نیک آدمی سے تعلق ہے. پہلے جب کسی سے ملتے نا تو اپنی ڈگریز دکھاتا, میں نے حدیث پڑھی ہے, میں نے یہ پڑھا ہے. اب کسی کے پاس جائیں تو البم کھول کے دکھاتا ہے, میں نے فلاں کے ساتھ بیٹھ کے بھی پکچر لی ہے, فلاں کے ساتھ بھی پکچر لی. الاغترار بصحبۃ الصالحین وترک الاقتداء بهم. نیک لوگوں کے ساتھ پہ تو اسے بڑا فخر ہوگا لیکن ویسے کام نہیں کرے گا, نیک نہیں بننا. یہ ویسے کہیں گے ذرا سر دو منٹ رکے گا سیلفی لے لیں, اور بھلے مانس وہ سیلفی بھی سیلفیاں لیتے ہیں, کیا ضرورت ہے؟ اگر تمہیں اتنی محبت ہے کہ میں فلان کے ساتھ کھڑے ہو کے پکچر لوں تو اس جیسا بن جاؤ. پکچر تو اللہ نے لے کے بھی جو آیا ہے بنایا ہی اللہ تعالیٰ نے, اس کو پتا ہے کیسا ہے. نیک لوگوں کے ساتھ کا دھوکہ وہ خیر ہے جی چھڑا لیں گے. اللہ کے رسول نے فرمایا تھا یا فاطمہ بنت محمد, اے میری بیٹی فاطمہ, سلینی من مالی ما شئت سأبلها ببلالها سأبلها ببلالها. تم نے جو مانگنا ہے وہ مانگ لو تمہیں دے دیتا ہوں. سأبلها ببلالها, میں تمہیں دے دوں گا لیکن یاد رکھنا میں قیامت کو تیرے کام نہیں آؤں. تو نے کچھ عمل کیا ہوگا تو بات بنے گی. اور آج کتنے بادشاہ کہتے ہیں لو ہمارا فلاں سے تعلق ہے, اس کی سفارش ہی ہم نے جنت چلے جانا. اللہ تعالیٰ ایسے دھوکے سے محفوظ رکھے. پانچویں نشانی جس سے انسان توفیق سے محروم ہو جاتا ہے, ادبار الدنیا عنہم وہم یتبعونہا. دنیا تو اسے دھکیل رہی ہے موت کی طرف, یہ پھر بھی دوڑ دوڑ کے دنیا کی طرف ہی جاتا ہے. سوچنے کی بات ہے, تو بچہ نا اس کو دھوکا ہو سکتا ہے, میں بڑا ہوں گا تو کام کروں گا, تو جو بڑا ہو چکا ہے وہ بھی چھوٹا ہوگا. عذر اللہ, ہو اللہ نے سارے عذر پورے کر دیے جس کی 60 سال عمر ہوگی ہے, اب اس کے لیے کوئی عذر نہیں بچا. اتنی بڑی زندگی ملی ہے, اب بھی وہ اللہ کی طرف دل نہیں لگاتا تو پھر کب لگائے؟ اب تو اسے اللہ عز و جلال کے لیے خالص ہو جانا چاہیے. چھٹی نشانی اقبال الآخرة علیہم وہم معرضون عنہا.
موت جس کی بہت قریب ہے اور وہ پھر بھی اعراض کرتا ہے، لمبی امیدوں میں لگا ہوا ہے کہ ایک وقت آئے گا کر ہی لوں گا، موت مہلت نہیں دیتی۔ یا من بدنیا اشتغل وقد غرک طول العمل، اے دنیا میں مشغول ہونے والے، تمہیں لمبی امیدوں نے دھوکے میں ڈال رکھا ہے۔ الموت یأتی بغتة والقبر صندوق العمل، موت اچانک آتی ہے بتا کے نہیں آتی، اور قبر میں صرف وہی چیز کام آئے گی جو تم عمل کی صندوقچی لے کے جاؤ گے، وہاں کسی نے کچھ بھی کام نہیں آنا۔ اللہ عز و جلال سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اور ہم سب کی اولادوں کو توفیق سے نوازے، اپنی رضا سے نوازے، اپنی محبت سے نوازے، اور ہر اس کام سے ہمیں محفوظ رکھے جس سے انسان توفیق سے محروم ہو جاتا ہے، اور ہر اس کام کی توفیق دے دے جس سے انسان کے درجات بلند ہوتے ہیں۔ سلامت رہیں، عزتوں برکتوں کے ساتھ۔ السلام علیکم۔